अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्कर्दू टीवी और मैं हूं मोहम्मद अली अंजुम। इस वक्त मैं रोंदू के बहुत ही खूबसूरत और नवाही इलाके तलू में मौजूद हूं। जैसा कि आप सबके इल्म है कि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में नदी नालों में तुग़यानी की सूरत हाल है और मुतअद्दिद इलाकों में सैलाब भी आ चुका है। कुछ इलाकों के लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात से दो चार हैं। ख़ास तौर पर अगर हम तलू की बात करें तो यहाँ पर कुछ अर्सा कबल ज़िलज़िले के मुतासिरीन भी यहाँ पर मौजूद हैं और तुर्मी में सूरत हाल भी इंतहाई नागुफ्त बे है। सड़कें बंद हैं और साथ साथ लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जहाँ पर मेरे अक़ब में आप देख रहे हैं कुर्बानी की जा रही है और ये रिलीफ़ जो है ये फ़राहम की जा रही है। किंग सलमान रिलीफ़ फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम यहाँ पर एड तकसीम किया जा रहा है, गोश्त तकसीम किया जा रहा है क्योंकि कुर्बानी का मौका है। ऐसे में मुतअद्दिद इलाकों के जो लोग हैं वो गोश्त से महरूम रह जाते हैं, रिलीफ़ से महरूम रह जाते हैं। तो अवलिन कोशिश ये की जा रही है कि पहली ही फ़ुर्सत में उन तमाम इलाकों के लोगों को रिलीफ़ फराहम किया जाए जो ईद की खुशियों से कोसों दूर हैं। इस वक्त यहाँ पर कुर्बानी की जा रही है और लगभग 50 के करीब जानवर जो है तलू के मकाम पर कुर्बान किए जा चुके हैं और ये जो गोश्त है ये यहाँ पर मुकामी अफराद ख़ास तौर पर जो ज़लज़ला मुतासिरीन हैं उन तक पहुँचाने की कोशिश की जाएगी। इस वक्त यहाँ पर इलाके के सरकर्दा और इलाके के चेयरमैन हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम इस हवाले से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चेयरमैन साहब, यकीनन जो प्रिंस सलमान फाउंडेशन है उनका ये इक़दाम लायक तहसीन है। आपके इलाके में ज़लज़ला मुतासिरीन की बड़ी तादाद भी मौजूद है। सबसे पहले उनकी हालत ज़रा बताइएगा, इस वक्त किस हालत में है वो? ज़िलज़िले का बहुत नुकसान हो गया सर इधर। अच्छा अभी तो अमन है, इधर कुर्बानी दिया है, कुर्बानी के लिए माल। अच्छा अभी गोश्त मोश्त तैयार किया है, लोगों को तकसीम करके दे दूँगा। सही। ये प्रिंस सलमान फाउंडेशन के ज़रिए एहतमाम आज यहाँ पर कितने जानवर तकसीम किए गए हैं और ये कहाँ कहाँ तक आप पहुँचाने वाले हैं? 50 बकरी ज़बह किया है इधर। बस इधर लोगों को गरीब और अच्छे यतीम को तकसीम करके दे दूँगा। सही। किस नज़र से देखते हैं इस इनिशिएटिव को आप, इस इक़दाम को? अच्छा नज़र आता है, मुस्तक़बिल करीब अभी होना चाहिए। होगा। सही सही। ये इलाके के सरकर्दा हैं जनाब, चेयरमैन है, इनका ये कहना है कि ये जो गोश्त है ये यहाँ पर मुस्तहिक़ अफराद तक पहुँचाने की कोशिश की जाएगी। लगभग 50 के करीब बकरे जो यहाँ पर ज़बह किए गए हैं, उससे गोश्त तैयार किया जा रहा है और तकरीबन एक बकरा जो है वो 4 अफराद में तकसीम किया जाएगा तो गोश्त की अच्छी खासी मकदार जो है मुस्तहिक़ अफराद तक पहुँच जाएगी। हफीज़ुर रहमान साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, सोशल वर्कर हैं और इस पूरे मुहिम को आप भी देख रहे हैं और कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, हयात फाउंडेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हयात फाउंडेशन और प्रिंस सलमान साहब का जो इक़दाम है यकीनन इस वक्त पूरे पाकिस्तान में हमारे इत्तलात हैं चल रहा है, गिलगित बल्तिस्तान में इसे एक्सटेंड किया गया है। कहाँ कहाँ आज तकसीम होने जा रहा है गोश्त? सर मेरा नाम हफीज़ुर रहमान है, मैं गवाड़ी से बिलोंग करता हूँ। ये हमारे साथ डॉक्टर एहसान साहब है, वो किंग सलमान रिलीफ सेंटर की तरफ से इस्लामाबाद से है। मैं बेसिकली फोकल पर्सन हूँ जीबी में हयात फाउंडेशन की तरफ से। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन का जो प्रोसेस है ये मेरे अंडर आता है, हम इसको तकसीम कर रहे हैं। तो आज हम मौजूद है यहाँ में रोंदू का एक गाँव है तलू के मकाम पे 50 बकरे हमने ज़बह करके अभी तकसीम हो रहे हैं। मरदार साहब ने आपका जो व्यू दिया वो सुना, तो 50 के करीब यहाँ पे होंगे, फिर आगे जाके स्तक में है, फिर आगे जाके तुर्मिक में है, दासू में है। तो 75 बकरे मतलब यहाँ तकसीम होंगे आज। कल हम थे वहाँ में थोंगमुस में भी 75 किंग सलमान खादिमुल हरमैन और शरीफैन की तरफ से खुसूसी इन पहाड़ी इलाकों में वहाँ सऊदी अरब के रेगिस्तान से यहाँ इनके आवाम के लिए एक कुर्बानी की खुशी में इनको भी शरीक कर लें। तो इसी सिलसिले में हम आए हुए हैं और तकसीम कर रहे हैं इंशाल्लाह, और बेहतरीन अंदाज में हम तकसीम कर रहे हैं। सही। कहाँ कहाँ तक इसे एक्सटेंड किया जाएगा अगले सालों की अगर हम बात करें? इस साल तो आपने किया, यहाँ तलू के मकाम पर आपने किया, तुर्मी में करने जा रहे हैं और स्तक में भी आप जानवर कुर्बान करने जा रहे हैं। अगले साल का क्या प्लान है? अगले साल का तो अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं क्योंकि वहाँ इस्लामाबाद में मेन ऑफिस है, वो क्या डिसीजन लेंगे। तो मेरा अभी कंफर्म एक ये है कि किंग सलमान रिलीफ की तरफ से विंटर किट्स जो आ रहे हैं अभी तकरीबन 35,000 के करीब जो मलबूसात है, गर्म मलबूसात, रज़ाई और जोराब ले लें, अंडरवेयर जो गर्म जो मलबूसात हैं, वो अभी मेरे ख़्याल में अक्टूबर और नवंबर में आ रहा है। पूरा जीबी के कोई हर डिस्ट्रिक्ट में आएंगे, तो वो भी खादिमुल हरमैन शरीफैन सऊदी अरब का जो बादशाह है किंग सलमान की तरफ से, तो वो एक गिफ्ट समझ लें जीबी के अवाम के लिए। तो वो अनकरीब आ रहा है इंशाल्लाह। किंग सलमान की जानिब से ये तोहफ़ा है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए। और जिस तरह हफीज़ुर रहमान साहब ने बताया कि ये तुर्मिक में भी जानवर कुर्बान किए जा रहे हैं, वहाँ पे सैलाब मुतासिरीन की बड़ी तादाद मौजूद है और साथ साथ स्तक में भी जानवर कुर्बान किए जा रहे हैं, यहाँ भी जानवर कुर्बान किए गए। आप मुझे बताएं इस इक़दाम को कैसे देखते हैं आप? ईद के मौके पर
प्रिंस साहब ने आपको भी याद रखा, यहाँ पर बड़ी मकदार में जानवर कुर्बान किए गए। इस तरह के इक़दाम क्यों ज़रूरी हैं? सर ये ज़रूरी इसलिए है कि इधर गरीब लोग बसते हैं और मुतासरीन बहुत ज़्यादा हो गए हैं जो ज़िलज़िले में मुतासिर हैं, और साथ साथ में अभी ये बारिशों की वजह से सैलाब का भी मुतासिर बहुत इलाके मुतासिर हुए हैं, तो कुछ लोगों का तैयार फसलें भी तबाह हो चुके हैं। अच्छा, तो इस वजह से उन्होंने ये मुनासिब समझा कि इन इलाक़ों में तरजीह दिया जाए, तो उनकी मेहरबानी हम शुक्रिया अदा करते हैं। इन्होंने तरजीह दिया ये ज़िलज़िला ज़दगान और ये मुतासिरा जहाँ पे ज़िलज़िले की वजह से और ये सैलाब की वजह से मुतासिर हुए हैं, तो इनके लिए तरजीह दिया है, तो हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। मज़ीद आप क्या डिमांड करते हैं? चूँकि आपने बताया यहाँ पर ज़िलज़िला मुतासिरीन की बड़ी तादाद मौजूद है, रिलीफ के हवाले से तो अच्छी खासी आपकी खदमात हो रही है, रिहेबिलिटेशन के हवाले से इक़दाम से आप मुतमईन हैं जो हुकूमती सतह पर इक़दाम हुए हैं? सर वो तो हमें हुकूमत ने तो क्या कहते हैं 27 दिसंबर से अब तक, जिसमें मैं ख़ुद कमेटी में शामिल हूँ, कोर कमेटी में ज़िलज़िला ज़दगान के ये गंज यूनियन का, तो उन्होंने हमें लिस्टों पर लिस्टें बनवा रहे हैं मगर कोई इक़दाम होते हुए नज़र नहीं आ रहा है। तो अब भी उन्होंने हमें तसल्ली दिया था कि जो यहाँ से माइग्रेट करके चले गए हैं इनके लिए वो दे देंगे, क्या कहते हैं, ग्रांट दे देंगे, और उनके लिए वो 15-15 हज़ार रुपये का उन्होंने हर मंथली देने का ऐलान किया था, वो भी उन्होंने नहीं दिया। फिर हमें ये 5 जुलाई का उन्होंने टाइम दिया डीसी साहब ने हमें, तो वो भी हमें नहीं मिले अभी तक। तो हमारे जो माइग्रेट करके गए हैं उनके लिए कुछ भी नहीं मिला है, सिर्फ हमें राशन वगैरह वो मिल गए हैं। राशन वगैरह मिल रहा है और रिहेबिलिटेशन के हवाले से किसी तरह के इक़दाम अभी तक नहीं हुए, ऐसा कहना यहाँ के इलाके के एक सरकर्दा का। आपका नाम क्या है जनाब? गुलाम अहमद भाई, ये जो आज यहाँ पर जानवर ज़बह किए गए हैं किंग सलमान ह्यूमैनिटेरियन एड एंड रिलीफ सेंटर की जानिब से, आप एक शहरी की हैसियत से इस इक़दाम को कैसे देखते हैं? मैं इस इक़दाम को वेलकम कहता हूँ सर, बहुत शुक्रिया। लेकिन जिस तंजीम ने भी दिया है, नाम तो मुझे नहीं आ रहा है जी, तो बहुत खुशी हो रहा है हमें। पहली बार जो इस तरह करके जो कुर्बानी, इज्तिमाई कुर्बानी तो ऑल ओवर हमारे ताल्लुक़ अंदर होते था, इस तरह के नहीं हो रहे थे। तो जिस तंजीम ने दिया है हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि ये जो बिलखुसूस तलु ज़िलज़िला में बहुत मुतासिर हुई है, तो इनके लिए हौसला अफजाई भी हो गई इन इज्तिमाई वजूद में। तो इस तंजीम के लिए तो मैं इनके लिए अपने तरफ से बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आज बच्चे से लेकर बूढ़े से लेकर सब इतनी खुश है। थैंक यू जी। इलाके के एक फ़र्द का कहना था, हम इनके शुक्रगुजार हैं। और यहाँ पर आप बैनर देख सकते हैं, किंग सलमान ह्यूमैनिटेरियन एड एंड रिलीफ सेंटर, इनके ज़रिए तमाम यहाँ पर कुर्बानी की जा रही है और कोशिश की जा रही है कि अरब के गर्म सहराओं से बुलंद वाला पहाड़ों पर तक जो है ना खुशियाँ पहुँचाई जाएँ। और इस वक्त जानवर यहाँ पर रखे गए हैं और गोश्त की तकसीमात यानी कि गोश्त को डिस्ट्रीब्यूट करने का अमल इस वक्त जारी है। मुकामी रज़ाकार भी यहाँ पर मौजूद हैं जो जानवर ज़बह करने के लिए और साथ साथ गोश्त की बोटियाँ बनाने के लिए इंतज़ामिया का हाथ बटा रहे हैं। एक नौजवान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो इस वक्त गोश्त तैयार कर रहे हैं कुर्बानी का। नाम क्या है जनाब आपका? वलायत अली। विलायत भाई, इतनी बड़ी मकदार में गोश्त तैयार करना कितना मुश्किल था? आपने बहुत जल्दी कर लिया, मैंने देखा कि आधे घंटे के अंदर आपने सारा काम मुका लिया। हम आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं भाई, बस आप लोगों ने दिया तो हमें खुशी हो गई, हम बहुत जल्दी ये काम सारा किया। सही। कहाँ गोश्त, अभी गोश्त पहुँचाने की ज़िम्मेदारी भी आपकी अपनी है, कहाँ पहुँचा रहे हैं गोश्त? हम हर गरीब, नादार, बेरोज़गार, बेवा, यतीम, हर एक के घर हम पहुँचाते हैं सर। सही। तो लिस्टें तैयार की हैं, इस हवाले सर्वे किया? बिल्कुल सर्वे किया है सर, हम सर्वे करके हर गरीब पर नाम लिखा हुआ है। ज़बरदस्त, माशाल्लाह। थैंक यू, अपना काम जारी रखिएगा। और यहाँ पर देखें मुकामी बुज़ुर्ग भी गोश्त की तैयारी में हिस्सा ले रहे हैं और बच्चे भी यहाँ पर मौजूद हैं। मज़ीद इलाकों में भी गोश्त तकसीम होने जा रहा है, तुर्मिक में भी गोश्त तकसीम होगा, अस्ताक में भी गोश्त तकसीम होगा, तो वहाँ भी हम आपको लेके चलते हैं। जी, इमाम जुमा वल जमात सादिक हसन साहब से बात करते हैं। आप मजहबी स्कॉलर हैं। क़िबला, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। आज एक बहुत ही खूबसूरत इवेंट यहाँ पर सजाया गया है, बड़ी मकदार में जानवर जो है कुर्बान किए गए हैं और कोशिश की जा रही है मुतासरीन तक ये गोश्त पहुँचाया जाए। क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा। सबसे पहले हम खादिम हरमैन शरीफैन मोहतरम जनाब शाह सलमान साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इस क़ुरबानी के इस अज़ीम अय्याम में मुतासरीन ज़िलज़िला को याद किया और उन्होंने अपने जो क़ुरबानी के जानवर हैं वो मोहतरम जनाब हफीज़ुर रहमान साहब और मोहतरम जनाब डॉक्टर एहसान साहब की वसातत से हम तक पहुंचाया।
تو اس سلسلے میں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. یہ بہت خوبصورت ایونٹ اس سال اس دفعہ کی قربانی میں خادم حرمین شریفین کی وساطت سے ہمارے غربا، مساکین، متاثرین زلزلہ ایک خوشی کی لہر دوڑی ہے کہ کبھی اس طرح کا ایونٹ اس سے پہلے یہاں پہ نہیں ہوا. انشاءاللہ جب ہم یہ گوشت تقسیم کریں گے اور ہمارے گھروں تک متاثرین غربا مساکین کے گھروں تک جب یہ گوشت پہنچ جائے گا، وہ سب بھی دعائیں دے دیں گے اور وہ سب خوشی کا اظہار کریں گے. لیکن قربانی کے ان ایام میں متاثرین اور غربا کو یاد کر کے اتنے بڑے ایک ریوڑ، میں تو یہ کہوں گا کہ ایک ریوڑ باقاعدہ یہاں پہ انہوں نے بھیجا ہمارے لیے، تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آئندہ بھی اس علاقے کو، اس گاؤں کو، ان متاثرین زلزلہ کو خادم حرمین شریفین یاد رکھیں گے اور ان کے ساتھ تعاون فرمائیں گے. ایک دفعہ پھر ڈاکٹر احسان صاحب اور محترم حفیظ الرحمان صاحب غواڑی سے یہاں تشریف لے آئے اور یہ تمام جانور خرید کے، یہ بذات خود ایک بہت بڑا وقت طلب چیز ہے، مشقت طلب چیز ہے، تو انہوں نے وقت نکال کے ہم تک یہ چیز پہنچایا. ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور خادم حرمین شریفین کی طولانی عمر کے لیے اور ان کی توفیقات خیر میں اضافے کے لیے اور ہمارے ملت اسلامیہ کی مرکزی حیثیت سعودی عرب کی تعمیر و ترقی کے لیے اور ان کی داخلی خارجی دشمنوں سے ان کی حفاظت کے لیے، ان کو محفوظ رکھنے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کے حضور دست بدعا بلند کرتے ہیں. ہم انشاءاللہ جب یہ تقسیم بندی ہوگی باقاعدہ ہم ان کا حصے کریں گے تو اجتماعی ہم دعا بھی کریں گے. ہم نے ہمارے بزرگ علماء کرام کو بھی ریکویسٹ کی ہے کہ انشاءاللہ جب یہ گوشت کی تقسیم بندی کا مرحلہ شروع ہو جائے گا تو باقاعدہ ہم سعودی عرب کے لیے، خادم حرمین شریفین کے لیے اور اپنے ڈاکٹر احسان صاحب اور محترم حفیظ الرحمان صاحب کے لیے ہم خصوصی دعائیں کریں گے. انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو اس طرح کے کار خیر میں حصہ ڈالنے اور اس طرح کے چیزوں کے اندر دام درام سخن اپنا تعاون جاری و ساری رکھنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق خیر عطا فرمائیں. اور ہم اللہ تعالی سے یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ملت اسلامیہ کو عالم دنیا میں سربلندی عطا فرمائیں اور جس طرح سے سعودی عرب ایک لیڈ کر رہا ہے عالم اسلام کو، اور وہ اس سے بھی بہتر طریقے سے عالم اسلام کو لیڈ کریں، ان کی توفیقات خیر میں اضافہ کریں. اور اللہ تعالیٰ تمام شر سماوات، شر ارض سے سعودی عرب کو اور سعودی عرب کے رہنے والے اور خادم حرمین شریفین کو محفوظ رکھیں. الہی آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ. امام اجماع والجماعت تلو ہم سے گفتگو کر رہے تھے. اب یہاں پر گوشت تقریباً تیار ہو چکا ہے. گوشت کی پیکنگ کا عمل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. پیکنگ کرنے کے بعد یہ گوشت جو ہے مستحق افراد تک پہنچانے کی کوشش کی جائے گی. یہاں سے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اگلی منزل ہماری ہے ترمک اور ستک، وہاں بھی گوشت کی تقسیمات کا عمل ہم آپ کو دکھانے کی کوشش کریں گے. جی تلو میں ڈسٹریبیوشن کے بعد ہم اب پہنچے ہیں باغیچہ کے مقام پر. چونکہ جو اگلی منزل تھی وہ ترمک تھا، لیکن چونکہ ترمک کے راستے بند ہیں اور راستے انتہائی دشوار گزار ہیں، وہاں جانا ناممکن ہے، تو یہاں پر ذبح کیے گئے ہیں جانور اور یہیں سے ڈیلیور کیا جائے گا گوشت آگے ترمک تک. اور یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں 27 کے قریب جانور یہاں پر قربان کیے گئے ہیں، جن کا گوشت جو ہے اسکردو کے نواحی علاقے ترمک پہنچایا جائے گا. اور ترمک کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت وہاں پر سیلاب افیکٹیز کی ایک بڑی تعداد موجود ہے اور کافی حد تک وہاں پر روڈ ڈیمیجز ہوئے ہیں، انفراسٹرکچر ڈیمیجز ہوا ہے اور مواصلاتی نظام ہے کہ کافی حد تک متاثر ہوئے ہیں. یہاں پر گوشت جو ہے پیکٹس میں رکھا گیا ہے اور یہ گوشت غالباً نجف صاحب کے حوالے کیا جائے گا. نجف صاحب اس وقت یہاں پر سیلابی صورتحال کے باعث یہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں معاملات کو دیکھ رہے ہیں اور یہ خود بنفس نفیس لے کر جائیں گے اور اوپر افیکٹیز تک یہ سامان پہنچانے کی کوشش کریں گے. نجف صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. یہ جو سامان ہے کنگ سلمان ہیومیٹیرین ایڈ اینڈ ریلیف فاؤنڈیشن کی جانب سے یہ سامان آپ افیکٹیز تک پہنچائیں گے، اس اقدام کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں کنگ سلمان کا جو فاؤنڈیشن ہے میں ان کے انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے بروقت جب سیلاب متاثرین
قسم پرسی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اس وقت سرکار سے پہلے، حکومت سے پہلے، صوبائی حکومت سے پہلے یا منتخب ممبران اسمبلی سے پہلے یہ لوگ پہنچے اور انہوں نے پبلک کی دلجوئی کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات بہتر کرنی ہوگا، اب ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ جو دوریاں ختم کرنی ہوگی، اور اس سے پہلے بھی زلزلہ متاثرین کے لیے کنگ سلمان فاؤنڈیشن کی طرف سے روندو میں جو ہے نا راشن تقسیم کی گئی، جس کو روندو کے عوام نے اور پورے بلتستان کے عوام نے قدر کی نگاہ سے دیکھا گیا ہے۔ اب ان کے یہ اقدامات بھی ہم قدر سے نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور میں ان کی ذمہ داران سے اپیل کرتا ہوں کہ اب چونکہ واقعی میں ترمیم متاثر ہوا ہے تو ان کو جو ہے نا راشن مہیا کیا جائے، اگر ممکن ہو سکے تو بہت سارے ایسے گاؤں ہیں جو 16 ایسے گھر ہیں جو بری طرح متاثر ہوئے ہیں، تو ان کے لیے ٹینٹ کا نظام کیا جائے، ان کے لیے راشن کا نظام کیا جائے، تو شاید اس سے جو ہے نا انسانی ہمدردی کی بنیاد پر جو ہے نا ایک دوسرے کے جو ہے نا تعلقات میں اضافہ ہوں گے۔ سر دس یہ گوشت ہے یہ متاثرین کے یقیناً کام آئے گا۔ اس وقت جو لوگ خدمت کرنا چاہتے ہیں یا جو متاثرین کے کام آنا چاہتے ہیں، کس طرح کی چیزوں کی اس وقت ضرورت ہے ترمک کے اندر؟ میں سمجھتا ہوں سر دس کے لیے لوگوں کو وہی ایک کھانے پینے کی ایک تو یہ چیزیں ضرورت ہے، دوسرا مطلب چاہتے ہمارے آج بھی مطلب روڈ جو ہے نا متاثر ہے، شدید متاثر ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے روڈ بحال ہو، ہم چاہتے ہیں کہ وہاں کے واٹر سپلائی کا نظام بہتر ہو، اور سب سے بڑا مسئلہ ہمیں یہ آ رہا ہے کہ چونکہ فصلات جو ہے نا اب جوبند پر ہے، لیکن جتنے چینلز ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں، اور خدا نخواستہ اگر یہ موسم پھر صاف ہو جائے تو پورا ترمک جو ہے نا شدید متاثر ہوں گے۔ میں ایک بار پھر صوبائی حکومت سے تمام ذمہ داران سے کہ اپیل کرتا ہوں کہ کم از کم جو ہے کھیتوں کو پانی دینے کے لیے جتنے چینل متاثر ہے یا جو پول متاثر ہے جو ہے نا آمد و رفت کا، ان کو بحال کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اور دوسرا ہمارا 10 کا ایک گاؤں بری طرح متاثر ہے، کیونکہ میں نے ابھی دیکھا ہے صدو سے میں نے ابھی وزٹ کیا تو لوگوں کی نظروں میں نہیں ہے، لیکن وہ 16 سے 32 گھر ایسے ہیں جو سرک رہا ہے، ہر 2 منٹ 3 منٹ کے بعد سرک رہے ہیں، اور وہ آج بھی اپنے گھروں میں موجود نہیں ہے۔ میں اپیل کرتا ہوں کم از کم یہ جو 16 17 یا جو 25 تک بنتے ہیں، ان کو اگر کسی محفوظ مقام پر منتقل نہ کیا جائے تو ممکن ہے کہ بہت بڑا کیجولیٹی ممکن ہے۔ نجیب صاحب، مجموعی آبادی ترمک کو سب سے بڑا یونین کونسل بھی کہا جاتا ہے روندو کا، مجموعی آبادی کتنی ہے اور کتنی فیصد آبادی اس وقت افیکٹ ہو چکی ہے؟ اور جو آپ زمین سے رکھنے کی بات کر رہے ہیں یہ کافی خطرناک بات ہے، کیا اس حوالے سے کوئی جیولوجیکل سروے ہو چکا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ترمک اس 10 سے اوپر لے جائے گا، کم از کم 15 یا 1600 ہاؤس ہولڈ ہے متاثر۔ چھوٹا متاثر تو ہر محلہ ہر بندہ ہوا ہے، چونکہ کسی کا درخت کاٹا گیا ہے، کسی کا زمین ڈیمیج ہوا ہے، روڈ متاثر ہوئی ہے، الگ بات ہے، لیکن 10 جو ہے نا شدید متاثر ہوئے۔ ابھی جب میرے روکے کھڑے ہو گئے، جب میں نے وہاں دیکھا تو 16 ایسے لوگ ہیں یا 25 ایسے لوگ ہیں جو اپنے گھر چھوڑ کر شفٹ ہوا ہے، دوسرے رشتہ داروں کے گھر میں شفٹ ہوا ہے۔ تو گزارش یہ ہے کم از کم ان کو کسی محفوظ مقامات پر منتقل کیا جائے۔ صحیح۔ کنگ سلمان صاحب کی طرف سے یہ تحفہ ہے، یقیناً محبتوں کا تحفہ، جس طرح آپ نے کہا کہ اب دوریاں مٹانی چاہیے، قریب آنا چاہیے، مزید کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ ان سے؟ میں کنگ سلمان صاحب کی فاؤنڈیشن کی جن ذمہ داران تک میری بات پہنچ جائے تو میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کو جو ہے نا جن گھر متاثر ہوئے، اگر ممکن ہو تو ان کو گھر بنا کے دیا جائے، اگر یہ ممکن نہ ہو تو کوئی رہنے کے لیے اچھا سا ٹینٹ وینٹ مہیا کیا جائے، اور کم از کم ان کو 2 3 4 5 مہینے کا خوراک ان کو جو اصلی متاثرین ہیں ان تک پہنچایا جائے، تاکہ جب یہ اپنے گھر بنا کر اپنے گھروں میں منتقل نہ ہو تب تک ان کی جو ہے نا بچوں کی تعلیم متاثر نہ ہو، ان کی صحت متاثر نہ ہو۔ اور میں ان سے یہ بھی اپیل کرتا ہوں اگر ممکن ہو تو ترمک میں ایک میڈیکل کیمپ کا قیام عمل میں لایا جائے، اور مختلف قسم کے ڈاکٹر لگا ہے، تاکہ لوگوں کے اندر جو ذہنی تناؤ کا شکار ہے، جو ڈپریشن کا شکار ہے، ان سے بھی ریلیف ملے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے درمیان جو دوریاں ہیں، ہمارے درمیان ایک دوسرے کے ساتھ جو باتیں کر رہے ہیں، اس میں بہت حد تک جو ہے نا اس میں جو ہے نا کمی آئے گی۔ صحیح، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ نجیب صاحب ہم سے گفتگو فرما رہے تھے، آپ امیدوار رہے ہیں حلقہ 4 روندو سے، اور ساتھ ساتھ عوامی ایکشن کمیٹی کے آپ چیئرمین بھی ہیں۔ یہاں اس وقت جو سامان ہے، جو گوشت ہے، وہ تیار ہو چکا ہے، اور نجیب صاحب کے ذریعے ہی یہ سامان جو ہے آگے تک پہنچایا جائے گا۔ اور چونکہ اس سے پہلے ہم تلو میں تقسیمات دیکھ چکے ہیں، اور رستق میں بھی لوگوں تک یہ سامان پہنچایا گیا ہے، اور اب یہاں پر فائنل سٹیج ہے، یہاں سے سامان جو ہے متاثرین تک جائے گا۔ مہربانی جی سعودی عربی سے دیکھا جی ترمک علاقے سیلاب چونکہ ملسونا گاما شامل بسے قربانی سکون چوں سے غیرہ دکھا حساب ایسا گاما غیرہ دکھا نظام یہاں شدہ بسک جی غیا علاقوں انہوں کو مہربانی کھا نظر بسے دکھا غیرہ جی سیلاب علاقوں کو پر آئندہ بات سے امید
yang jagong ha nazar bese ngayala stayet paipi سعودی مہربانی سے زلزلے متاثرین کو لیے قربانی کل ست ورنہ امید یوت آئندہ فریسی آیلا گورمانی ہو بیایت پو متاثرین کو اللہ سر سعودیہ بہت شکریہ مہربانی ضرورت جو اچھا سعودیہ سے بہت گپانہ سے آیا تعاون بینت بن جو آیا گپانہ سے ریلیفی سامان کھونے بن متاثرین تورمک 10 ہو جو بہت متاثر ہے کو گپا ریلیفی امداد سے کیوں بن جو دوسرے سے سعودیہ مہربانی کھا آیا ریلیفی دی قربانی عید تبرک پوسنگ آیا شہزویس بن جو جیسا کہ آپ سب جانتے ہوں گے سب سے یہ پہلے 27 دسمبر 2021 کو پہلا ڈیزاسٹر جو بڑا آیا سب ڈویژن روندو میں وہ زلزلے کا تھا. اس کے بعد سے یہ سلسلہ جاری و ساری ہے ابھی تک. انفارچونیٹلی جیسے زلزلے والے فیز سے ہم تھوڑا باہر نکلنا شروع ہوئے, ارتھ کا سلسلہ ختم ہوا, تو اب یہ فلڈز کے ایک چیلنج کا ہمیں سامنا ہے. اس میں جو ترمک اور ستک 2 مین علاقے ہیں, پھر گنجی بالا میں کچھ ڈسٹرکشن وہاں پہ ہوئی ہے, لیکن جو اس بار فلڈز کی جو ڈیزاسٹر تھا اس کی کنسنٹریشن زیادہ ترمک اور ستک میں رہی ہے. تو پہلے بھی لاسٹ ٹائم ارتھ کویک کے دوران کنگ سلمان اور حیات فاؤنڈیشن نے ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا. بہت ساری فیملیز کو انہوں نے راشن اور ریلیف آئٹمس پہنچائے, جس کی وجہ سے ہمیں چیزیں مینیج کرنے میں بہت آسانی ہوئی, اور پبلک سے بھی اس کے ریویوز جو آئے, جو ان کا پیکیج تھا وہ بہت اچھا, جس سے ایکچولی لوگوں کو جو ہاؤس ہولڈز ہیں ان کو کوئی فائدہ پہنچا. اسی طرح آج بھی انہوں نے ایک انیشیٹو لیا ہے جس کے لیے میں انتظامیہ کی طرف سے اور پبلک سے بھی میں ابھی انٹریکشن کر کے آیا ہوں, تو ان کی طرف سے بھی میں ان کا شکر گزار ہوں کہ عید کے دوسرا دن ہے آج, اور اپنی عید کو چھوڑ کر یہ یہاں پر سیلاب زدگان کی مدد کے لیے آئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے, اللہ ان کو اس کا اجر دے, اور انشاءاللہ ان کے ساتھ ہماری کوآپریشن مزید آگے بھی ایکسٹینڈ ہوتی رہے گی. آج یہ 75 کے قریب سیکریفائسل کے اینیملز لے کر آئے تھے, جو کہ ڈفرینٹ مختلف علاقوں میں تقسیم کیے گئے ہیں. ابھی لاسٹ گاڑی ہم یہاں سے ترمک کے لیے بھجوائی ہے. تو انشاءاللہ جو ہمارے فلڈ افیکٹڈ لوگ ہیں ان کو اس مشکل وقت میں ایک بہت بڑا سہارا ملے گا. تو ان کا میں دوبارہ سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ جب تک یہاں پر یہ زلزلہ یا سیلاب یا ڈیزاسٹرز کا ایک ایشو ہے تب تک یہ ان کی کوآپریشن ہمارے ساتھ رہے گی. جوہر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جوہر علی صاحب سے ہم نے پہلے بھی بات کی ہے, دوبارہ ان سے کچھ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. جوہر علی صاحب, پہلی بار تلو میں اس طرح کا اقدام ہوا ہے, کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ جو آرگنائزرز ہیں ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ سر ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, جیسے کہ سعودی عرب سے کنگ سلمان صاحب نے ہمارا خیال رکھا, ہمارا علاقے کا خیال رکھا, کیونکہ یہ پسماندہ علاقے ہیں ایک تو زلزلے سے متاثر ہے, دوسرا بارشوں کی وجہ سے متاثر ہے, اور ان کا ہم خصوصی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے ہمیں یاد کیا اس میں بھی, یہ قربانی میں بھی. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ سردیوں کا موسم بھی یہاں پہ بہت سخت سردیاں ہوتی ہیں, تو ہم غریبوں کے لیے بھی انشاءاللہ وہ ہمارا ساتھ دے دیں گے. یہ جو ریلیف کا سامان ہے یا جو ریلیف کی سرگرمیاں ہیں یہ جاری رہنی چاہیے, چونکہ بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر افیکٹ ہوئے ہیں. کوئی ایسا گھرانہ نہیں ہے جو جزوی طور پر افیکٹ نہ ہوا ہو. میڈیکل کیمپس کی ضرورت ہے, اور ساتھ ساتھ ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے بھی فوری اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, اور اچھائیوں کا پرچار کریں اور اچھے بن کر رہیں. اپنے میزبان محمد علی انجم کو اور قاسم بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.